اس کے حوالے سے تمام پاکستانیوں کو یہ دعوت ہے کہ عمران خان صاحب چاہتے ہیں کہ یہ جلسہ اسلام آباد پاکستان کی تاریخ کے سب سے بڑے جلسوں میں سے ایک جلسہ ہو۔ مشکل حالات میں یہ جلسہ ہوا ہے، ہو رہا ہے انشاءاللہ۔ 22 اگست کا جب جلسہ تھا، صرف ملک کی خاطر عمران خان صاحب نے اس کو مؤخر کیا۔ میں بارہا یہ بات کر چکا ہوں کہ اگر عمران خان صاحب صرف ایک سیاستدان ہوتے، وہ کبھی بھی 22 اگست کا جلسہ مؤخر نہ کرتے، کیونکہ پورے ملک سے موبیلائزیشن سٹارٹ ہو چکی تھی۔ لیکن چونکہ وہ ایک لیڈر ہیں، انہوں نے سوچا جب ان کے سامنے چیزیں رکھی گئیں کہ ملک کو نقصان ہو سکتا ہے، امن و امان کا مسئلہ ہو سکتا ہے، مذہبی جماعتوں کے ہمارے بھائی آئے ہوئے تھے، جو ختم نبوت کا ایک بہت اہم ایشو تھا، مبارک ثانی کیس، جس پہ قومی اسمبلی میں اللہ نے مجھے تحریک انصاف کی طرف سے اور ہمارے الائے صاحبزادہ حامد رضا صاحب، سنی اتحاد کونسل، مسلم لیگ نون سے عباسی صاحب اور پیپلز پارٹی سے پٹیل صاحب نے ختم نبوت پہ بات کی اور مبارک ثانی کیس کو ختم کرنے کی استدعا کی۔ اس پہ کمیٹی بنی اور کمیٹی کا میں ممبر تھا، اور بھی ممبران تھے، اور اس کمیٹی نے متفقہ قرارداد پاس کی کہ یہ جو فیصلہ ہے اس کو پورا کا پورا ریورس ہونا چاہیے۔ اس کی بنیاد پہ سپریم کورٹ میں کیس تھا۔ چونکہ اس کیس میں تحریک انصاف برابر کی فریق تھی، اس وجہ سے عمران خان صاحب نے میرے سامنے جیل میں یہ بات کی کہ میں تو ختم نبوت، حرمت رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا مسئلہ یہاں سے لے کے یونائٹڈ نیشنز میں لے کے گیا تھا، تو اس وجہ سے جب میرے سامنے یہ بات رکھی گئی تو ہم نے کہا کہ ٹھیک ہے، ہم آج اپنا جلسہ مؤخر کرتے ہیں۔ اس لیے 8 ستمبر کے جلسے جو کل ہے، اس پہ عمران خان صاحب کی بڑی توقعات ہیں۔ میں تمام کارکنان سے یہ کہوں گا، آپ لازمن پہنچیے، آپ پرامن رہیے، جتنا بھی کوئی آپ کے جذبات کو ابھارے، آپ نے پرتشدد نہیں ہونا، ایک پرامن جلسہ ہے، اور بے شمار جلسے ہم کر چکے ہیں، بے شمار کر چکے ہیں۔ پاکستان کی تاریخ کے سب سے بڑے جلسے کرنے کا اعزاز تحریک انصاف کے پاس ہے۔ عمران خان صاحب جب ہمارے بیچ جلسہ گاہ میں موجود ہوتے تھے، لاکھوں لوگ آتے تھے، لیکن خان صاحب کی محبت میں آپ نے دیکھا کہ سوابی کا جو جلسہ ہوا، تاریخی جلسہ ہوا ہے، خیبر پختونخوا کے تاریخ کے بڑے جلسوں میں سے ایک جلسہ سوابی کا جلسہ تھا، جب 10-10 کلومیٹر، 15-15 کلومیٹر لوگ پیدل جلسہ گاہ تک گئے، اور گاڑیاں تو موٹر وے پہ 30-40 کلومیٹر تک بلاکٹ تھی۔ اس لیے کل کے جلسے پہ دوبارہ میں آتا ہوں، کل خیبر پختونخوا سے، پنجاب سے، کشمیر سے، گلگت بلتستان سے، سندھ سے بھی قافلے نکل چکے ہیں، بلوچستان سے بھی لوگ آ رہے ہیں، بلوچستان سے ہمارے وہاں کے صدر اور ہمارے نوجوان رہنما داؤد صاحب تشریف لا چکے تھے، لیکن ان کے والد صاحب کی فوتگی ہوئی ہے، ان کے لیے بھی ہم دعا کرتے ہیں، اللہ ان کی مغفرت فرمائے، ان کو واپس جانا پڑا۔ اس کے ساتھ ساتھ ایک دوسرا اہم ایشو، کل 6 ستمبر تھا، یوم دفاع پاکستان تھا، ہم کیٹیگوریکلی کے لیے یہ بات تحریک انصاف کے پلیٹ فارم سے کرنا چاہتے ہیں کہ جب بات پاکستان کی دفاع کی آئے گی، جب بات مادر ملت کی حفاظت، مادر وطن کی حفاظت، پاکستان کی پاک سرزمین کی حفاظت کی آئے گی، تو عمران خان کی وہی بات تحریک انصاف کا آگے کلائے عمل بیان کرتی ہے کہ ملک بھی میرا ہے اور فوج بھی میری ہے۔ پاکستان کے دفاع کی خاطر پاکستان تحریک انصاف، ہمارا ہر ورکر، ہر ووٹر، ہر سپورٹر پاکستان کو بچانے کے لیے فرنٹ لائن کا ایک سپاہی ہے، اور پاک فوج کے ساتھ پیچھے نہیں، سینہ بسینہ ساتھ، کندھے سے کندھا ملا کے کھڑا ہے۔ لیکن ہمارا اگر کوئی اختلاف ہے، وہ ایک سیاسی اختلاف اصولی ہے کہ پاکستان کی سیاست اور امور مملکت، امور سلطنت میں اداروں کی عمل دخل نہیں ہونی چاہیے۔ اور یہ عمران خان صاحب یا علی محمد کی بات نہیں ہے، یہ قائد اعظم محمد علی جناح کی بات ہے۔ قائد اعظم نے یہی بات کی تھی کہ پالیسی سویلین گورنمنٹ بنائیں گے اور اس کو امپلیمنٹ ادارے کریں گے، سول جو فیصلے ہیں وہ سول ادارے، اور جو ملٹری سے ریلیٹڈ پالیسیز ہیں وہ ملٹری ادارے امپلیمنٹ کریں گے، لیکن فیصلہ سازی، پالیسی میکنگ پارلیمان کرے گی، سول حکومت کرے گی۔ یہ ہمارا ایک اصولی اختلاف ہے۔ باقی آج 7 ستمبر بھی ہے، یوم فضائیہ ہے، ہم اپنے ان مجاہدین کے ساتھ بھی ہیں، جس طرح ایم ایم عالم صاحب نے ایک ریکارڈ بنایا تھا
اور دنیا کی تاریخ میں ایک ایک ایسی مثال قائم کی جو شاید کبھی نہ ٹوٹے, اور جب بھی ٹوٹے گی پاکستانی مجاہدین جو پاکستان ایئر فورس سے تعلق رکھتے ہیں وہ کریں گے. تو عمران خان صاحب ہمیشہ ان ایشوز پہ مضبوط کھڑے رہے ہیں, لیکن جو ان کا اصولی موقف ہے وہ تو اپنی جگہ پہ موجود ہے کہ عمران خان صاحب کی جو رجیم چینج ہوئی حکومت میں, وہ جو پاکستان کی منتخب حکومت کو گھر بھیجا گیا, وہ جو سازش ہوئی یا اس کو مداخلت, جو بھی آپ نام کہیں, اگر وہ وقت عمران خان صاحب پورا کرتے اب ایک آزاد الیکشن ہو چکا ہوتا, عوام اپنی مرضی منشا سے وہ فیصلہ کر چکے ہوتے, ملک میں عوام کی مینڈیٹ سے حکومت ہوتی, عوام ہم سے مطمئن ہوتی تو عمران خان صاحب کو ووٹ کرتی, نہیں ہو تو کسی اور کو کرتی. لیکن جو اس الیکشن میں ہوا ہے, جو ڈاکہ پڑا ہے, کل کے جلسے میں تحریک انصاف کی بنیادی مطالبوں میں سے ایک مطالبہ, وہ تو اسیران بشمول عمران خان, بشمول شاہ محمود قریشی کی رہائی, لیکن ساتھ ساتھ ہمارے مینڈیٹ کی واپسی, اس سے بڑا ڈاکہ کیا ہو سکتا ہے؟ آپ کسی شہر میں خدا نخواستہ کوئی ڈاکہ ڈال دے, کسی بینک میں ڈاکہ ڈال دے, کسی گھر میں ڈاکہ ڈال دے, یہ تو 25 کروڑ عوام کے مینڈیٹ کا ڈاکہ, ہر آدمی کا ڈاکہ ہے. آپ جو مجھے سن رہے ہیں, کیا آپ پاکستانیوں کا یہ حق اقتدار نہیں ہے کہ آپ فیصلہ کریں کہ پاکستان میں حکومت کون کرے گا؟ یہ جو 8 فروری کو ہوا ہے, یہ کیا آپ پہ ڈاکہ نہیں ہے؟ یہ کیا آپ کے بچوں کے مستقبل پہ ڈاکہ نہیں ہے؟ تو کل ہمارا دوسرا بڑا مطالبہ ہے, پاکستان تحریک انصاف کو, عوام کو ان کا مینڈیٹ واپس کیا جائے. اور تیسرا بنیادی مطالبہ, آئین کی حکمرانی, جو سب مطالبوں سے اہم مطالبہ ہے. آئین کی حکمرانی ہوگی تو عمران خان صاحب باہر آئیں گے, آئین کی حکمرانی ہوگی تو مینڈیٹ کی واپسی ہوگی, آئین کی حکمرانی ہوگی تو ایک مرسڈیز بینز اور ہوائی جہازوں میں سفر کرنے والا شخص اور ایک سامان ڈھونے والا, ایک کسی پرائے گھر میں مزدوری کرنے والا, ایک رات کے اندھیرے میں چوکیداری کرنے والا, اس کو اور اس ہائی پروفائل شخص کو قانون ایک نظر سے دیکھے گی. یہ نہیں کہ آپ مالدار ہیں, گاڑی تلے کسی کو رون دیں, پیسے دیں اور ملک سے باہر نکل جائیں, ایسا نہیں ہوگا. تو تیسرا مطالبہ ہمارا آئین و قانون کی حکمرانی, اور سب سے اہم جو پچھلے 2.5 سال سے ہماری تحریک انصاف کو آگے لے کے چلا ہے, پولیٹیکل سلوگن, جو صرف پولیٹیکل سلوگن نہیں ہے, ہماری روح, ہماری ایمان ہے کہ 77 سال پہلے قائد اعظم محمد علی جناح نے پاکستان کو جب آزاد کیا تو ایک حقیقی آزادی کی تمنا تھی, ایک تمنا تھی کہ پاکستان آزاد ہوگا, آزاد فیصلے کرے گا, یہاں عوام اپنی مرضی سے جئیں گے, یہاں کے فیصلے امریکہ, اسرائیل, برطانیہ میں بیٹھ کے لوگ نہیں بلکہ اسلام آباد میں بیٹھ کے لوگ کریں گے. تو حقیقی آزادی ہمارا اصل ٹارگٹ ہے کہ پاکستان وہ ملک بنے جو محمد علی جناح کا خواب تھا, اور جس کے لیے لاکھوں کروڑوں ہمارے جوانوں نے شہادتیں دی ہیں, جس میں کل 6 ستمبر کا دن گزرا ہے جب پاک فوج اور آرم فورسز نے شہادتیں دی, پاکستانیوں نے بھی دی, عام پاکستانیوں نے بھی دی, لاہوریوں نے دی, جب 65 کو پاکستان کا دفاع ہو رہا تھا عام لاہوری نکل کے وہ پاکستان فوج کے ساتھ شانہ بشانہ لڑتے تھے, اور 7 ستمبر کو جس طرح ایئر فورس نے شہادتیں دی. تو ان شہادتوں کا تقاضا یہ ہے, ہمارے ملک کی بنیادیں شہیدوں کے خون سے بھری ہوئی ہیں, ان شہیدوں کے خون کا تقاضا یہ ہے کہ پاکستان میں وہ شخص بیٹھے پاکستان کی وزیراعظم کے سنگھاسن پہ, کہ جب وہ بات کرے تو دنیا سنے, وہ جھک کے نہ ملے, وہ سینہ تان کے ملے, ہاتھوں میں تسبیح لیے آنکھوں میں آنکھیں ڈالے, وائٹ ہاؤس میں ہو یا لنڈن میں ہو یا یونائٹڈ نیشنز میں ہو, ہر جگہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حرمت, شان رسالت, امت مسلمہ, کشمیر, فلسطین کی بات کرنے والا شخص جب وزیراعظم ہوگا ان شہیدوں کے خون کا قرض اترے گا. لیکن اگر وہاں شہادتیں ہو رہی ہیں جس طرح عام لوگ بھی شہید ہو رہے ہیں, خیبر پختونخوا میں, بلوچستان میں فوجی جوان شہید ہو رہے ہیں, ہمارے حساس اداروں کے لوگ بھی شہید ہو رہے ہیں, علماء, سیاستدان سب, لیکن اگر آپ نے ایک غلامانہ ذہن والا شخص, ایک کمزور شخص جو اغیار کے سامنے دبتا ہے, جو اغیار کے سامنے جھکتا ہے, اس کو صدر یا وزیر اعظم بنا دیا, جو کرپٹ ہو, جو کمپرومائز ہو, تو پھر آپ کی یہ شہادتیں رائے گا جائیں گی خدا نخواستہ. آپ کو وہ شخص چاہیے جو علامہ کے اس شعر پہ کار فرما ہو, جو علامہ کے اس شعر پہ کار فرما ہو کہ خودی کو کر بلند اتنا کہ خدا بندے سے خود پوچھے, بتا تیری رضا کیا ہے. اور ہم یہ ڈیمانڈ کرتے ہیں آج ایک بار پھر اڈیالہ جیل کے باہر, جب کل لاکھوں پاکستانی ایک پرامن جلسے کے لیے اسلام آباد کی طرف
گامزن ہوں گے، ہمارے لیڈر عمران خان صاحب کو رہا کیا جائے، ان کو باہر لایا جائے۔ پاکستان کو اگر چلانا ہے تمام سیاسی فورسز کو بیٹھ کے بات کرنی ہوگی، اور سب سے بڑی جماعت، سب سے بڑے لیڈر کو سائیڈ پہ رکھ کے پاکستان کے مسائل کا حل نہیں ہو سکتا۔ اس وقت پاکستان کو بے شمار مسائل کا سامنا ہے، اندرونی بھی بیرونی بھی۔ معیشت بیٹھ چکی ہے، دشمن ہمارے جڑوں کی طرف آ رہا ہے، ہماری بنیادوں کو ہلا رہا ہے، ہمارے اندر ہمارا خون بہ رہا ہے، ہمارے عام لوگ، سیاستدان، علماء کرام، ہمارے اداروں کے لوگ سب ٹارگٹ پہ ہیں، سب نشانے پہ ہیں۔ اس وقت بجائے اس کے کہ ہم پاکستان کے مسائل کے حل کے لیے پارلیمان میں سر جوڑ کے بیٹھیں، سیاسی قیادت اور فوجی قیادت مل کے پاکستان کے لیے لائے، آگے کلا عمل بنائیں۔ تمام سوچیں اس بات پہ مرتکز ہیں کہ عمران خان کو جیل میں کیسے رکھنا ہے، تمام سوچیں اس بات پہ مرتکز ہیں کہ عمران خان کو کس طریقے سے مزید کسی کیس میں ہم نے اس کو گھیرنا ہے، اور پاکستان تحریک انصاف کے کارکنان کو کس طریقے سے ہم نے اٹھانا ہے، ان کو پکڑنا ہے۔ جب ہماری یہ سوچیں ہوں گی تو دشمن کو کھلا میدان ملے گا۔ آؤ دشمن کے سامنے سینہ سپر ہو جائیں۔ 6 ستمبر کا یہی میسج ہے، اور 8 ستمبر کا بھی یہ میسج ہوگا کہ آؤ پاکستان کو حقیقی معنوں میں آزاد کریں، یہاں آئین و قانون کی حکمرانی ہو، اور پاکستان کو اغیار کے اشاروں پہ نہیں، امریکی غلامی پہ نہیں، کسی کی ڈکٹیشن پہ نہیں، پاکستان کی عوام کی منزی و مرشا پہ ہمیں چلانا ہوگا۔ اگر جمہوریت کی بات کرتے ہیں تو جمہور کا ماننا پڑے گا۔ بہت